بلوچستان کی سیاسی تاریخ میں بہت سے سرداروں اور نوابوں نے نہ صرف انگریز سرکار بلکہ قیام پاکستان کے بعد بھی آزادی کے لیے مزاحمت جاری رکھی. نواب اکبر بگٹی ان تمام افراد سے جدا ہی نظر آتے ہیں. 1927 میں ضلع بارکھان میں نواب محراب خان کے ہاں پیدا ہونے والے اکبر بگٹی پانچ دہائیوں سے زائد کی سیاسی زندگی میں اسٹیبلشمنٹ کے حلیف نظر آئے تو کبھی انتہائی سخت حریف. جن بنیادی امور اور اہم امور پر ابتدائی میں اتفاق رائے ہو جانا چاہیے تھا ان پر اہل سیاست اور با اختیار قوتیں ہمیشہ منتشر الخیالی کا شکار رہے ہیں. بحرانوں کے اسی تسلسل نے ہمارے قومی وجود کو خدشات میں مبتلا کر رکھا ہے. 1970 کے انتخابات کے بعد بلوچستان میں نیب کی حکومت بنی جو جلد ہی مرکزی حکومت سے اختلافات کی وجہ سے توڑ دی گئی. نیب کی سرکردہ قیادت نواب خیر بخش مری، سردار عطا اللہ مینگل اور میر غوث بخش بزنجو حیدرآباد سازش کیس میں جیل بھیج دیے گئے. اور نواب اکبر بگٹی جو اس وقت کے حکمراں ذوالفقار علی بھٹو کے با اعتماد ساتھی بن کر ابھرے گورنر کی مسند پر فائز ہوئے، لیکن بھٹو سے دوستی زیادہ عرصہ قائم نہ رہ سکی. وفاق کے بعض فیصلوں سے اختلاف کرتے ہوئے نواب اکبر بگٹی مستعفی ہو کر ڈیرہ بگٹی میں گوشہ نشین ہو گئے. 1988 میں ایک بار پھر سیاسی میدان میں سرگرم ہوئے اور بلوچستان کے وزیر اعلیٰ بن گئے. ایک سال بعد ہی بے نظیر بھٹو نے ان کی حکومت کو برطرف کر دیا، جس کے بعد نواب بگٹی نے جمہوری وطن پارٹی کے نام سے اپنی سیاسی جماعت بنائی. 1990 کے انتخابات میں بلوچستان میں سادہ اکثریت نہ ہونے کی وجہ سے وہ اقتدار کے حصول میں کامیاب نہ ہو سکے. 1993 اور 97 میں رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے، شاذ و نادر ہی اسمبلی اجلاس میں شرکت کرتے. سابق صدر پرویز مشرف کے اقتدار سنبھالنے کے بعد جو بھی شخص وزیر اعظم بنا وہ نواب بگٹی سے ملاقات کے لیے ڈیرہ بگٹی ضرور پہنچا، لیکن 2002 میں حالات بدل گئے. ان کے مخالفین کی جانب سے نواب اکبر بگٹی پر یہ الزام عائد کیا گیا کہ وہ حکومت سے سوئی گیس کے بدلے مزید مراعات طلب کر رہے ہیں. ان پر یہ الزام بھی لگا کہ وہ مختلف ادوار میں اپنے علاقے اور لوگوں کو دانستہ پسماندہ رکھنے اور حکومت سے حاصل کیے جانے والے فنڈز محض ذاتی مفادات کے لیے استعمال کر رہے ہیں. تاہم نواب بگٹی نے ہمیشہ ان الزامات کی تردید کی. اسی اثنا میں سوئی میں پی پی ایل کی ڈاکٹر شازیہ خالد کے ساتھ پیش آنے والے زنا بالجبر کے واقعے کے رد عمل میں سوئی فیلڈ پر متواتر حملوں کے بعد حکومت نے نواب بگٹی کے خلاف کارروائی کا آغاز کیا اور 17 مارچ کو ان کے قلعے پر حملے نے صورتحال کو انتہائی کشیدہ کر دیا، جس کے بعد نواب بگٹی نے حکمرانوں کے خلاف مسلح مزاحمت کا اعلان کیا. نواب بگٹی کے حمایتی ان کے خلاف لگائے گئے تمام الزامات کو بے بنیاد قرار دیتے ہیں. ان کے صاحبزادے نواب زادہ جمیل اکبر بگٹی کا کہنا ہے کہ ان کے والد نے بلوچ حقوق کے لیے مثالی جدوجہد کی. اس کے بعد سے انہوں نے کہا کہ اس ملک میں بلوچ کا فیوچر نہیں ہے، اور ہم بھی دیکھ رہے ہیں میرے والد کو. انہوں نے کہا جی اکبر بگٹی کو قتل کر دیں گے سب ٹھیک ہو جائے گا. اکبر بگٹی کو شہید کیا. اس کے بعد میرا خیال ہے جتنا جو پیغام میرے والد چھوڑ کے گئے میرا خیال ہے وہ زیادہ سپریڈ ہوا ہے بلوچستان میں، کونے کونے میں پھیل گیا وہ. 26 اگست 2006 کو سیکیورٹی فورسز کے تراتانی کے غاروں میں آپریشن کے دوران نواب اکبر بگٹی اس دنیا سے رخصت ہوئے. آج بھی یہ حقیقت عیاں نہیں ہو سکی کہ انہیں کس طرح نشانہ بنایا گیا تھا. تراتانی کا وہ غار جس میں نواب اکبر بگٹی نے پناہ لے رکھی تھی کس طرح زمین بوس ہوا، وہ نصب کیے گئے دھماکہ خیز مواد سے تباہ ہوا یا فوجی حملے میں، یہ سوال آج بھی حل طلب ہے. لیکن ان کی وفات کے بعد ایک بار پھر بلوچستان میں مسلح پرتشدد سیاست کے باب کا آغاز ہو چکا ہے. شاہد رند، ساما، کراچی.